अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। यूट्यूब के चैनल गाइड टू लर्निंग इंग्लिश में आपका खैर मकदम है। मैं हूं मोहम्मद शहाबुद्दीन एक ज़बरदस्त वीडियो के साथ। दोस्तों, ये है रहनुमाई अंग्रेज़ी के ज़रिए इंग्लिश सीखने का 54वां दिन और सिलसिलावार असबाक का 44वां सबक। इससे पहले हमने आपको बताया कि पार्ट्स ऑफ स्पीच की एक अहम बहस शुरू की गई थी। उसके बाद हमने उसकी जो किस्में हैं वो उन किस्मों में से 3 किस्में मुकम्मल कर ली है, यानी उनके जो दर्जे थे 8 दर्जे थे, 8 किस्में थी। तो उसमें से नाउन को मुकम्मल किया, प्रोनाउन को मुकम्मल किया और एडजेक्टिव जो उसकी तीसरी किस्म थी उसकी पूरी बहस हमने मुकम्मल कर ली है। आज हम शुरू करने वाले हैं एक बहुत ही ज़रूरी और अहम बहस, और वो है वर्ब की बहस, यानी कि फेल की बहस। और इसी में आता है टेंस, जो कि जुमला लिखने, पढ़ने, बोलने के लिए और तर्जमा करने के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी होते हैं। तो जब तक आप टेंस नहीं सीखेंगे तब तक आप जुमले अच्छे से बना नहीं सकते, बोल नहीं सकते, तर्जमा नहीं कर सकते। तो एक अहम बहस शुरू होने वाली है। शुरुआत में वर्ब के ताल्लुक से हम कुछ चीज़ें पढ़ेंगे, उसके कवायद पढ़ेंगे, किस्में पढ़ेंगे। उसके बाद आगे टेंस और उसके जो किस्में हैं और उसकी जो सूरतें हैं वो सारी चीज़ें हम तफसील से जानेंगे। लिहाजा आपसे गुजारिश है कि अब से सबक में पूरी तवज्जो दें और एक एक नुक्ता को, एक एक पॉइंट को और एक एक सबक को अच्छे से समझने की पूरी कोशिश करें, कोई भी सबक मिस ना होने पाए। तो चलिए शुरू करते हैं। आगे बढ़ने से पहले दोस्तों बता दूं कि हमारी किताब रहनुमाई अंग्रेजी का तीसरा एडिशन जो है छपकर आ चुका है और कई किताबें बिक चुकी हैं, तकरीबन खत्म होने के करीब है। ये देख सकते हैं स्क्रीन पर, ये किताब है हमारी रहनुमाई अंग्रेजी के असल 2 हिस्से, ये 2 हिस्सों पर मुश्तमिल किताब है। यही वो किताब है जिसके जरिए से आप जो है आराम से घर बैठे जो है इंग्लिश सीख सकते हैं। साथ ही साथ इसके जो है हर सबक के वीडियो भी यूट्यूब पर पहले से अपलोड किए जा चुके हैं, यानी कि सबक पढ़ने के साथ साथ जो है आप वीडियो भी देखकर अच्छे से समझ सकते हैं। तो ये 2 किताबें हैं, यानी कि एक किताब के ही 2 हिस्से हैं। ये देख सकते हैं तकरीबन 880 सफ़हात पर मुश्तमिल ये किताब है। पूरे इंडिया में आप कहीं भी इस किताब को मंगवा सकते हैं। इस किताब की वैसे तो कीमत अभी जो है बढ़ चुकी है, चूंकि डाक का जो खर्च है वो बढ़ चुका है सरकार की जानिब से, तो 600 से जो है पार हो चुका है। लेकिन अभी ऑफर में ये किताब आपको सिर्फ और सिर्फ 550 रुपए में मिल जाएगी, यानी आपके घर तक ये किताब 550 रुपए में पहुंचा दी जाएगी। तो अगर आप ये किताब मंगाना चाहते हैं तो अपना नाम, पता, पूरा एड्रेस लिख करके हमारे इस नंबर पर जो है राब्ता कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं। नंबर है 76 67 63 52 99। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लेसन नंबर 44, सबक नंबर 44, वर्ब एंड इट्स काइंड्स, पार्ट 1, फेल माल अक़साम, पहला हिस्सा। तो जैसा कि आपको तमहीद मालूम ही है कि पार्ट्स ऑफ स्पीच की 3 किस्में मुकम्मल कर चुके हैं। वर्ब की ये बहस हमने शुरू की है। तो पहले इसके अक़साम कुछ अहम नोट्स जानेंगे, फिर टेंस के ताल्लुक से जो भी ज़रूरी बातें हैं जुमले बनाने के लिए जो अहम और ज़रूरी है वो सारी चीज़ें हम तफसील से पढ़ने वाले हैं। और इसके कई सारे सबक होंगे, बहुत ज़्यादा असबाक हैं इनके। तो चलिए पहले समझने की कोशिश करते हैं वर्ब को, कि वर्ब यानी फेल क्या है। तो देखते हैं वर्ब यानी फेल। फेल का उर्दू में अगर आसान सा हम मतलब देखें तो ये होता है कि जिस लफ्ज़ के ज़रिए से किसी काम के करने या होने का इल्म हो वो फेल है। जो लफ्ज़ ऐसा हो जिससे किसी काम के करने या होने का इल्म हो, समझ लीजिए वो फेल है। जैसे कि मैं पढ़ा रहा हूँ, वो सो चुका है, तुम हंस रहे हो, वो खाना खाती है, हम नमाज पढ़ते हैं। ये कुछ मिसालें हैं उर्दू की। अब देखिए इनके अंदर जो पढ़ रहा हूँ, सो चुका है, हंस रहे हो, खाती है, पढ़ते हैं, ये जो अल्फाज आए हैं ये सब फेल हैं, इसलिए कि इनसे किसी न किसी काम के होने या करने का पता चल रहा है। लेकिन इंग्लिश में सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि थोड़ा सा इजाफा है, और वो ये है कि फेल वो है जिससे सब्जेक्ट यानी फाइल यानी जो काम करने वाला है उसके काम का इल्म हो या फिर हालत का इल्म हो। हालत का लफ्ज़ इसमें थोड़ा सा बढ़ा हुआ है। जैसे पहली मिसाल ही ले लें, मैं पढ़ा रहा हूँ, वो सो चुका है, तुम हंस रहे हो। तो इसमें पढ़ा रहा हूँ, सो चुका है, हंस रहे हो, ये तो फेल है ही, इसमें कोई शक नहीं है। अलबत्ता आगे जो है वो 10 साल का है, मैं खुश हूँ, तुम हसीन हो, हम ईमानदार हैं। अब इन मिसालों में गौर करेंगे तो आपको समझ में नहीं आएगा कि भाई यहाँ पर फेल कहाँ है, कोई काम तो दिख नहीं रहा है। तो इन जैसे जुमले भी फेलियाँ ही कहलाते हैं, और इनमें जो है, हैं, हों और हो जैसे अल्फाज आए हैं ये सब एक तरह से फेल है, इसलिए कि इनमें कैफियत और हालत का इल्म हो रहा है। यानी 10 साल का होना, खुश होना, हसीन होना, ईमानदार होना, ये एक कैफियत और हालत है, क्योंकि इनमें सब्जेक्ट कोई काम तो नहीं कर रहा लेकिन उसकी कैफियत या हालत या फिर एक तरह से सिफत बताई जा रही है।
تو لہٰذا یہ بھی الفاظ جو ہیں یہ فعل ہیں اور فعل میں شامل ہیں، یعنی اس کو اردو کے حساب سے ادھورا فعل کہتے ہیں، ناقص فعل کہتے ہیں۔ تو کل ملا کر کے بات یہ ہے کہ انگریزی میں کوئی بھی جملہ ہو بغیر فعل کے نہیں بنتا ہے، کہیں نہ کہیں سے اس کے اندر جو ہے فعل لے ہی آتے ہیں کہ یہ فعل ہے، چاہے اس میں کوئی بھی فعل ہو اور فعل کی کوئی بھی قسم ہو، لیکن فعل ورب ضرور ہوتا ہے۔ اب آپ کو یہ سمجھنا ہے کہ جس میں سبجیکٹ کی کیفیت اور حالت کا علم ہو، یعنی صاف طور پہ ورب یعنی فعل نہ ہو، کیفیت ہو یا حالت ہو یا صفت ہو، وہ سب سینٹینسز جو ہے وہ سمپل سینٹینسز یعنی آسان جملے کہلاتے ہیں، اور اس کی بحث جو ہے سبق نمبر 20 سے لے کر کے 25، 26، 27 تک میں ہم پڑھ چکے ہیں، سمجھ چکے ہیں اور مشق کر چکے ہیں، مزید اس کو دہرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اور جس میں سبجیکٹ کے کام یا عمل کا علم ہو، یعنی صاف طور پہ فعل ہو اور کام کا علم ہو، وہ سب ٹینس یعنی زمانے کے جملے میں بتائے جائیں گے۔ زمانے کے جملے ہیں، اس کی بحث میں آئیں گے، جسے ہم عنقریب پڑھنے والے ہیں، جو نہایت ہی اہم سبق ہے۔ تو امید ہے یہاں تک بات واضح ہو گئی ہوگی کہ جو حالت، کیفیت اور صفت والے جملے ہوتے ہیں وہ تو ہو چکے ہیں سبق نمبر 20 سے۔ اب ہم سیکھنے والے جس میں صاف طور پہ فعل ہوتے ہیں، جن کو ٹینس کہا جاتا ہے، وہ جس میں سبجیکٹ صاف طور پہ ہوتا ہے اور کوئی کنفیوژن، کوئی الجھن کی بات نہیں ہوتی سمجھنے میں، اور نہ ہی فعل ادھورا ہوتا ہے، ناقص ہوتا ہے، ایسے جملے ہم سیکھنے والے ہیں، ایسے طریقے۔ چلیے اب آگے دیکھتے ہیں۔ فعل یعنی ورب عام طور پہ 5 طرح کے ہوتا ہے۔ ویسے تو ورب کی کئی اعتبار سے کئی قسمیں نکلتی ہیں، لیکن عام طور پہ ہم سمجھنے کے لیے یہاں لیتے ہیں کہ 5 طرح سے ورب ہوتے ہیں۔ ورب کی قسمیں عام طور پہ 5 ہوتی ہیں۔ پہلی قسم ہے ٹرانزٹیو ورب، یعنی کہ فعل متعدی۔ دوسری قسم ہے انٹرانزٹیو ورب یعنی فعل لازم۔ تیسری ہے لنکنگ ورب، فعل ناقص۔ مین ورب، اصل فعل یا مرکزی فعل۔ ہیلپنگ یا آکسیلری ورب، فعل معاون یا امدادی فعل۔ اب ہر ایک کو جو ہے ہم تفصیل سے سمجھ لیتے ہیں، آج کے سبق میں ہم انہی کو تفصیل سے سمجھنے والے ہیں۔ تو سب سے پہلے سمجھ لیتے ہیں ٹرانزٹیو ورب یعنی کہ فعل متعدی، یہ کیا ہوتا ہے؟ تو جس ورب یعنی فعل کے ساتھ اس کا آبجیکٹ یعنی مفعول بھی ہوتا ہے، یعنی مفعول کے بغیر اس کی بات پوری ہی نہیں ہوتی ہے، اس کو کہتے ہیں ٹرانزٹیو ورب۔ اب یہ بہت سے لوگ سمجھ رہے ہوں گے کہ بھائی یہ آبجیکٹ کیا ہوتا ہے، پہلی بار سنے ہوں گے، جو حضرات عربی پڑھے ہیں وہ جانتے ہیں مفعول کیا ہے۔ تو آبجیکٹ کہتے ہیں جیسے کہ ایک ہوتا ہے کوئی کام، ایک کوئی بھی جو کام ہوتا ہے تو اس میں ایک کام ہوتا ہے، کوئی بھی جملہ ہوگا۔ دوسرا ہے کہ اس میں کام کو ایک کرنے والا ہوتا ہے، دو چیزیں ہیں، ایک کام کرنے والا، ایک وہ کام کرنے والا، اور وہ جو کام ہے ان دو کے علاوہ، دو چیزوں کے علاوہ ایک تیسری چیز ہوتی ہے جس پہ کام ہوتا ہے، اسی کو کہتے ہیں آبجیکٹ یعنی کہ مفعول۔ یعنی سبجیکٹ اور جو ورب ہوتا ہے ان کے علاوہ جو بھی ہے عام طور پہ اس کو آبجیکٹ کہتے ہیں، جو ورب کے بعد ہی آتا ہے۔ تو جس پہ کام ہوتا ہے اس کو کہتے ہیں آبجیکٹ یعنی کہ مفعول۔ تو جس میں اس کا آبجیکٹ مفعول بھی ہوتا ہے، یعنی ضروری ہے اس کے بغیر بات سمجھ میں پوری نہ آئے، اس کو کہتے ہیں ٹرانزٹیو ورب۔ جیسے مثال لیتے ہیں، میں انگریزی زبان پڑھاتا ہوں، آئی ٹیچ انگلش لینگویج۔ اسی طرح یو روٹ اے لیٹر، تم نے ایک خط لکھا۔ اسی طرح ہی اوپن دا ڈور، اس نے دروازہ کھول دیا۔ اب یہ 3 مثالیں دی گئی ہیں، تینوں مثالیں میں سمجھنے کی کوشش کریں۔ ٹیچ یعنی کہ پڑھانا، ایک ورب ہے، پڑھاتا ہوں۔ روٹ یعنی کہ لکھنا، یہ ایک ورب ہے۔ اسی طرح جو ہے اوپن یعنی کہ کھولنا، یہ ایک ورب ہے۔ اب دیکھیے ٹیچ یعنی کہ پڑھانا، جیسے یہاں میں انگریزی زبان پڑھاتا ہوں، یہ ایسا فعل ہے کہ جب تک اس کا آبجیکٹ نہ لایا جائے، اس کا تیسرا مفعول نہ لایا جائے، بات پورے طور پہ واضح نہیں ہوتی۔ تو یہاں دیکھیے اگر ایسے بولے کہ میں پڑھاتا ہوں آئی ٹیچ، تو سمجھ میں نہیں آئے گا، کوئی بھی سوال کرے گا کیا پڑھاتے ہو، تو پھر آگے جواب دینا پڑے گا کہ انگلش لینگویج، انگریزی، اردو، عربی جو بھی پڑھاتے ہیں۔ پتہ چلا کہ ٹیچ یعنی پڑھانا ایسا فعل ہے کہ اس کو آبجیکٹ چاہیے، تو یہاں انگلش لینگویج لایا گیا۔ تم نے لکھا، اگر صرف اتنا بولے تم نے لکھا، یو روٹ، تو اگر اتنا ہی بولے تو کسی کو سوال ہو جائے گا کسی کے ذہن میں کہ بھئی کیا لکھا، کچھ بتاؤ، کتاب لکھا، خط لکھا، یا پھر جو ہے کوئی مضمون لکھا، کیا لکھا؟ تو بتانا پڑے گا کہ بھئی ایک خط لکھا۔ پتہ چلا کہ لکھنا ایسا فعل ہے، رائٹ یا روٹ، کہ اس میں آبجیکٹ چاہیے، ورنہ بات پوری سمجھ میں نہیں آئے گی، سوال ذہن میں آ جائے گا۔ اسی طرح اس نے دروازہ کھول دیا، اگر صرف اتنا کہیں اس نے کھول دیا یعنی ہی اوپن، بس اتنا ہی کہیں تو بات سمجھ میں نہیں آئے گی، سامنے والے کے ذہن میں سوال آئے گا کیا کھولا، دروازہ کھولا، کھڑکی کھولا، راز کھولا، یا کتاب کھولا، کیا کھولا؟ تو بتانا پڑے گا کہ بھئی دا ڈور، دروازہ کھولا۔ تو پتہ چلا کھولنا ایسا فعل ہے کہ صرف سبجیکٹ اور فعل سے کام نہیں چلے گا، اس کا آبجیکٹ لانا بھی ضروری ہوتا ہے، ورنہ بات پوری
جو ہے سمجھ میں نہیں آتی ہے، کنفیوژن رہتا ہے، اگلے کے ذہن میں سوال رہ جاتا ہے۔ تو ایسے جو بھی فعل ہو جس میں آبجیکٹ ضروری ہو ورنہ بات واضح نہ ہو، تو اس کو کہیں گے کہ وہ ٹرانزیٹیو یعنی کہ فعل متعدی ہے، ٹرانزیٹیو ورب ہے۔ اب اس کو پہچاننے کی ایک بہت آسان صورت ہے کہ اگر کبھی کنفیوژن ہو، سمجھ میں نہ آ رہا ہو، تو کوئی بھی جملہ لے لیجئے، اس میں جو فعل ہے کیا یا کس کو لگا کر کے آپ سوال کیجئے، یا تو کیا بولیے یا پھر کس کو، جب بھی جملہ ہو اس کے بعد سوال کیجئے کیا یا پھر کس کو۔ اگر جواب مل جائے، صحیح جواب، مناسب جواب، تو سمجھ لیجئے کہ یہ ٹرانزیٹیو ورب ہے، فعل متعدی ہے، آبجیکٹ چاہیے۔ اگر جواب مناسب نہ ملے، بالکل عجیب سا لگے، تو سمجھ جائیے کہ یہ ٹرانزیٹیو ورب نہیں ہے۔ جیسے کہ مثال لے لیتے ہیں، میں پڑھاتا ہوں، اب اس میں سوال کیجئے کیا۔ ظاہر سی بات ہے میں پڑھاتا ہوں، اگر اس میں سوال کریں گے کیا تو جواب ملے گا کوئی بھی، انگلش، اردو، عربی، تو پتہ چلا یہ جواب مل رہا ہے، تو اس کا مطلب یہ ٹرانزیٹیو ورب ہے۔ اسی طرح پھر اگر ہو آگے مزید سوال کرے کسے یا کس کو، تو جواب مل رہا ہے بچوں کو، ہے نا، نوجوانوں کو، طلباء کو، جس کو بھی۔ تو جواب اگر مناسب ملے سمجھ جائیے کہ یہ ٹرانزیٹیو ہے، اگر نہ ملے تو انٹرانزیٹیو۔ یہ بہت آسان طریقہ ہے۔ آگے دیکھتے ہیں، دوسرا ہے انٹرانزیٹیو ورب یعنی کہ فعل لازم۔ یہ بالکل اوپر والے کا الٹا ہے۔ جس ورب فعل کے ساتھ اس کا آبجیکٹ یعنی مفعول نہیں ہوتا ہے، ضرورت ہی نہیں ہوتی اس کو، صرف سبجیکٹ اور ورب سے کام ہو جاتا ہے۔ جیسے کہ ہی سلیپس، وہ سوتا ہے، آئی لاف، میں ہنستا ہوں، یو رن، تم دوڑتے ہو۔ تین مثالیں دی گئی ہیں، سلیپس، لاف اور رن۔ ان مثالوں میں دیکھیے کہ کہیں بھی سبجیکٹ اور ورب کے بعد آگے آبجیکٹ نہیں آیا ہے کسی میں، بس دو سے کام ہو گیا، کیونکہ سونا، ہنسنا اور دوڑنا یہ ایسے ورب ہیں کہ بس اتنے ہی بولنے سے بات پوری ہو جاتی ہے، آگے ان کو آبجیکٹ کی ضرورت پڑتی ہی نہیں ہے۔ اگر آپ کہیں کہ وہ سوتا ہے، آپ سوال کیجئے کیا، کوئی جواب نہیں ملے گا، کس کو، تو بھی جواب نہیں ملے گا۔ اس طرح آئی لاف، میں ہنستا ہوں، اب سوال کیجئے کیا، کوئی جواب نہیں ملے گا، کس کو، تو بھی کوئی جواب نہیں ملے گا۔ تو اسی طرح یو رن، تم دوڑتے ہو، آپ پوچھئے کیا، کوئی بھی جواب نہیں ملے گا، یا پھر آپ بولے کس کو، تو بھی کوئی جواب نہیں ملے گا۔ تو اس کا مطلب کوئی جواب مناسب نہیں مل رہا ہے سوال کرنے پر بھی کیا ہے کس کو سے، اس کا مطلب یہ ٹرانزیٹیو ورب نہیں ہے، لازم ہے، فعل لازم یعنی انٹرانزیٹیو ورب ہے۔ اگلا ہے تیسرا لنکنگ ورب، فعل ناقص۔ تو ایک قسم ہوتی ہے فعل ناقص کی، یہ ہے وہ فعل جس کے مفہوم کو پورا کرنے کے لیے کسی دوسرے لفظ یعنی کمپلیمنٹ کی ضرورت پڑے، اس کو کہتے ہیں لنکنگ ورب۔ لنکنگ ورب کا مطلب ہوا ادھورا فعل، ناقص فعل، یعنی ورب تو ہوتا ہے لیکن وہ ادھورا ہوتا ہے، اپنا معنی بتانے میں دوسرے کا محتاج ہوتا ہے، جب تک دوسرا نہ لایا جائے تب تک بات اس کی پوری واضح نہیں ہوتی ہے۔ جیسے مثال کے طور پر زمین گول ہے، دی ارتھ از راؤنڈ۔ اب اس میں جو از ہے یہ ہے آپ کا لنکنگ ورب۔ اس سے پہلے بھی ہم نے جو سمجھایا تھا سبق نمبر 7، 8، 9، 10 وغیرہ میں، وہاں بتایا تھا کہ یہ جو ہے اس طرح از، ایم آر وغیرہ، اس کو لنکنگ ورب کہتے ہیں اور ہیلپنگ ورب بھی کہتے ہیں۔ تو یہاں پہلے سمجھ لیں لنکنگ ورب۔ تو یہ از لنکنگ ورب کیوں ہے؟ چونکہ اگر ہم صرف اتنا کہتے ہیں دی ارتھ از، تو ہو جائے گا معنی زمین ہے، بات پوری نہیں ہوئی۔ تو جب تک آگے کا لفظ نہیں لائیں گے راؤنڈ ادر خبر کے طور پہ، تب تک بات واضح نہیں ہوگی۔ تو دی ارتھ از راؤنڈ بولیں گے تو سمجھ میں آئے گا کہ زمین گول ہے۔ تو از یہ لنکنگ ورب یعنی ورب تو ہے لیکن ادھورا ہے، اس لیے اس کو لنکنگ کہتے ہیں۔ جب تک اس کا اگلا لفظ نہ لایا جائے تب تک بات پوری نہیں سمجھ میں آتی ہے، اس لیے اس کو ادھورا فعل کہتے ہیں، اپنا معنی بتانے میں محتاج ہے یہ پورا۔ اور بھی جو ہم نے سمپل سینٹنسز میں مثالیں پڑھی ہیں، میں اچھا ہوں، آئی ایم گڈ، تم برے ہو، یو آر بیڈ، اس طرح کے جو بھی از، ایم آر، واز ور وغیرہ والی مثالیں ہم نے پڑھی ہیں، وہ سارے از، ایم آر، واز ور وغیرہ یہ سارے کے سارے لنکنگ ورب تھے۔ جب تک ان کے آگے کوئی ایک لفظ ادر کے طور پہ نہ لایا جائے، کمپلیمنٹ کے طور پہ، تب تک بات پوری نہیں ہوتی ہے۔ تو ان کو ایسے جو بھی ہے الفاظ، ان کو لنکنگ ورب کہتے ہیں۔ مزید مثالیں دیکھیے، تم خوبصورت ہو، یو آر بیوٹیفل، وہ میرا بھائی تھا، ہی واز مائی بردر۔ تو اس میں دیکھیے آر ہے، یہ لنکنگ ورب ہے، واز ہے، یہ بھی لنکنگ ورب ہے۔ تو اگر صرف اتنا ہی بولتے یو آر، تم ہو، سمجھ میں نہیں آئے گا، آگے بیوٹیفل ایک لفظ لانا پڑے گا۔ اس طرح ہی واز، اتنا ہی بولے وہ تھا، کیا تھا، بات سمجھ میں نہیں آئے گی، تو بتانا پڑے گا مائی بردر، وہ میرا بھائی تھا۔ تو آر اور واز یہ لنکنگ ورب ہے، یہاں پہ بات پوری اپنا مکمل نہیں کر پا رہا، اس کے لیے دوسرے لفظ کی ضرورت پڑ رہی ہے، اسی کو کہیں گے کمپلیمنٹ۔ تو یہ ہے لنکنگ ورب۔ اب یہاں پہ ایک نوٹ ہے کہ جب از، ایم آر، واز ور وغیرہ اس طرح کے جو الفاظ ہیں، یہ جملے میں تنہا اکیلا استعمال ہو، ساتھ میں کوئی بھی مین ورب اصل فعل نہ ہو، اکیلا ہو، جیسے دیکھیے اوپر دیکھیے اکیلا، آر اکیلا ہے، واز اکیلا ہے، ساتھ میں کوئی مین ورب وغیرہ نہیں ہے، تو انہیں لنکنگ ورب کہتے ہیں۔ یہ ہمیشہ یاد رکھیں، بہت سے لوگ یہ باریکی پوچھ سکتے ہیں۔ تو اگر اکیلا ہو، عام طور پہ جیسے کہ سمپل سینٹینسز میں ہوتا ہے، تو انہی الفاظ کو کہیں گے لنکنگ ورب۔ لیکن اس کے ساتھ مین ورب اگر ہو تو پھر نام بدل جاتا ہے، جو کہ ہم آگے سیکھنے والے ہیں۔ اب آگے دیکھتے ہیں، ہوتا ہے مین ورب، چوتھا ہے مین ورب، یعنی کہ مرکزی یعنی اصل فعل۔
दो नाम दोनों में से कोई बोल सकते हैं, जिससे सब्जेक्ट के काम का इल्म हो, बस सिंपल सा काम हो, कोई भी एक्शन, कोई भी काम, जैसे कि खाना पीना, उठना बैठना, मारना पीटना, पढ़ना पढ़ाना, लिखना वगैरह, ये सब क्या है, काम है। तो इनको कहेंगे कि ये असल फेल हो। जैसे कि ही रीड्स अ बुक, वो किताब पढ़ता है, तो यहाँ रीड्स यानी उर्दू में पढ़ता है, फेल है साफ तौर पे, तो ये मेन वर्ब हो गया। शी विल गो टू मार्केट, वो बाजार जाएगी, तो जाना, जाएगी और ये गो, ये मेन वर्ब है, असल फेल है, जो कि साफ तौर पे पता चल रहा है, कोई डाउट नहीं है। वो तुम्हें पसंद नहीं करता है, ही डजंट लाइक यू, लाइक यानी पसंद करना, ये क्या है, साफ तौर पे फेल है, इसको कहेंगे मेन वर्ब। तो जो बिल्कुल वाज़ेह तौर पे फेल हो, कोई काम, कोई अमल जिससे पता चले, वो है मेन वर्ब, कोई डाउट ना हो। अगला और आखिरी है पांचवा, हेल्पिंग या ऑक्सिलरी वर्ब, यानी कि फेल मुआविन। ये क्या है, वो वर्ब जो असल फेल यानी मेन वर्ब के साथ मिल करके आए, मुआविन बन करके असल फेल से पहले। इसमें से शर्त है कि जो असल फेल के साथ मिल के आए, एक तो शर्त ये है कि असल फेल के साथ मिल के आए, दूसरी शर्त ये है कि असल फेल से पहले हो, ऐसा ना हो कि बाद में, पहले हो, और उसे दूसरे से मुमताज कर दे, थोड़ा सा अलग कर दे, एक दूसरे की पहचान थोड़ी सी बदल दे, तो ऐसे को कहते हैं हेल्पिंग या ऑक्सिलरी वर्ब। जैसे मिसालों से समझते हैं, ही इज रीडिंग अ बुक, वो किताब पढ़ रहा है। अब इसमें रीडिंग ये तो हो गया मेन वर्ब, पढ़ने के माने में साफ तौर पे, लेकिन उससे पहले जो आया है इज, ये है आपका हेल्पिंग वर्ब, क्योंकि एक तो मेन वर्ब के साथ आ रहा, मेन वर्ब है, और ये है, तो मेन वर्ब के साथ आए तो वो हेल्पिंग वर्ब कहलाता है। दूसरा मेन वर्ब से पहले आ रहा है, ऐसा नहीं कि बाद में आ रहा, तो ये हो गया हेल्पिंग वर्ब। इसी तरह दूसरी मिसाल, वो बाजार जाएगी, शी विल गो टू मार्केट, तो यहाँ जो गो है मेन वर्ब है, उससे पहले विल जो आया है, ये है हेल्पिंग वर्ब या ऑक्सिलरी वर्ब। इसी तरह तीसरी मिसाल है, डू यू लाइक हिम, क्या तुम उसे पसंद करते हो, तो लाइक तो हो गया आपका मेन वर्ब असल फेल, पसंद करने के माने में, उससे पहले जो डू आया है, ये है हेल्पिंग वर्ब। तो दो शर्तें पाई जानी चाहिए, पहला मेन वर्ब के साथ हो, देखिए हर एक में मेन वर्ब है, और दूसरी शर्त यह है कि मेन वर्ब से पहले हो, उसको दूसरे से मुमताज करने के लिए लाए जाए, तो उसको कहेंगे कि वो हेल्पिंग वर्ब है। तो लफ्ज़ एक ही होता है, इज़मार, वाजबर वगैरह, लेकिन अकेले आए तो उनको कहेंगे लिंकिंग वर्ब, और अगर मेन वर्ब के साथ हो तो फिर नाम बदल के हो जाएगा हेल्पिंग वर्ब। तो कभी कभी कन्फ्यूज़न भी होता है कि भाई कभी लिंकिंग कभी हेल्पिंग बोल रहे हैं, तो बहुत से लोग आमतौर पे हेल्पिंग वर्ब ही बोलते हैं कन्फ्यूज़न से बचने के लिए, तो आप सिर्फ हेल्पिंग वर्ब भी बोल सकते हैं कहीं भी आए, लेकिन फ़र्क आपको मालूम होना चाहिए कि अकेले आए तो लिंकिंग, और मेन वर्ब के साथ आए तो उसी का नाम हेल्पिंग वर्ब हो जाए। दोस्तों अब आगे देखते हैं हेल्पिंग वर्ब के तौर पर इस्तेमाल होने वाले कुछ अल्फाज, चूँकि हम टेंस पढ़ने वाले हैं और उसमें मुख्तलिफ किस्म के हेल्पिंग वर्ब आने वाले हैं, लेकिन आपको पहले से मालूम नहीं है कि किस तरह के हेल्पिंग वर्ब होते हैं, तो यहाँ फहरिस्त दी जा रही है, आप इनको ज़बानी याद कर लीजिए, यही वो हेल्पिंग वर्ब से जिनका इस्तेमाल होगा। तो सबसे पहला है डू, डस, डिड, हैव, हैज़, हैड, इज, एम, आर, was, were, will be, been, being, have been, has been, had been, will have been। अब आपको इसमें ये याद रखना है कि जितने हेल्पिंग वर्ब्स बताए गए हैं, क्योंकि ये मदद करने के लिए आते हैं, हेल्प करने के लिए आते हैं, इसलिए इनका अपना कोई माना यहाँ पे नहीं होता है। जो भी माना होगा, जो भी मीनिंग होगा, वो मेन वर्ब का होगा। इनका काम है सिर्फ ज़माने के एतबार से जो है वो सिर्फ एक टेंस को दूसरे टेंस से मुमताज़ करना, थोड़ा अलग दिखलाना, तो ये हेल्प करने के लिए लाए जाते हैं। अपना इनका कोई माना यहाँ पे नहीं होगा, इसलिए कोई माना लिखा नहीं गया है। प्रैक्टिस एंड एक्सरसाइज, मशक व तमरीन। तो जैसे कि आपको मालूम है कि आखिर में सवालात होते हैं कुछ, तो सवाल है आज का, सवाल नंबर 1, फेल यानी वर्ब की कितनी सूरतें हैं, मानी और तलफ़्फ़ुज़ के साथ लिखें। सवाल नंबर 2, बताएं कि इनमें से कौन फेल लाजिम यानी इंट्रांजिटिव है और कौन फेल मुतअद्दी यानी कि ट्रांजिटिव वर्ब है। दो तरह के बताए गए हैं, ट्रांजिटिव इंट्रांजिटिव, तो दोनों में फ़र्क करके बताना है। जैसे कि यू कराए, तुम रोते हो, ही ईट्स फूड, वो खाना खाता है, आई स्विम, मैं तैरता हूँ, वगैरह वगैरह। इसी तरह सवाल नंबर 3 है, इनमें कौन कौन लफ्ज़ वर्ब है और पांचों किस्मों में से किससे ताल्लुक़ रखते हैं। तो यहाँ कुछ मिसालें दी गई हैं, बताना है कि कौन वर्ब है और वर्ब की जो किस्में बताई गई हैं, सूरतें बताई गई हैं 5, उनमें से किससे ताल्लुक़ रखता है। तो ही इज़ माई ब्रदर, वो मेरा भाई है, इसमें बताइए कौन वर्ब है और किससे ताल्लुक़ रखता है। यू लुक एट मी, तुम मुझे देखते हो। शी विल कम सून, वो जल्द ही आ जाएगी। ही इज़ ऑनेस्ट, वो ईमानदार है। ये 4 मिसालें दी गई हैं, बताएं कि कौन सा वर्ब है, इसमें कौन सा, पहले बताएं कि कौन सा लफ्ज़ वर्ब है, दूसरा ये बताएं कि किस सूरत और किस किस्म से ताल्लुक़ रखता है। अब आगे स्क्रीन पर पिछले सबक के सवालात के मुनासिब जवाब दिखाए जा रहे हैं। अगर आपने कॉपी बना रखी है
تو آپ ملا لیں کہ آپ نے صحیح لکھا ہے یا پھر غلط، یا ویسے ہی سمجھ لیں کہ آپ نے صحیح سمجھا تھا یا پھر غلط اسکرین پر جوابات آ رہے ہوں گے۔ ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ کا بہت شکریہ، چینل کو سبسکرائب کریں، اسکرین پہ آ رہی یہ ویڈیو ضرور دیکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔